ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت تاں چوٹياريون ماں خبر ڈیندا ہلو چوٹياريون سانگهڙ مین روڈ تے زرداری پیٹرول بم برساں موٹرسائيڪلن سوار پویاں ایندا ٹریکٹر ٹرالی جی بریک نہ لگن کرے حادثو تھی پیو جن نتیجے میں خیرپور جے کھینواری وارے علاقے واسی موٹرسائيڪل سوار 45 سالہ امیر بخش پٹ محمد بچل ٹریکٹر جو ٹائر متھا چڑھن کرے فوت تھی ویو جڈیں تے اک ڈیانو غلام فاروق انگورو زخمی تھی پیو اطلاع آس پاس جے گٹھن ائی چوٹياريون پولیس فوری طور پہنچی زخمی اے فوتی کے سانگهڙ سول اسپتال پہنچایو چوٹياريون پولیس کاروائی کندے ٹریکٹر ٹرالی تیبل میں وٹھی ڈرائیور سائندہ سیال کے گرفتار کرے ورتو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com